अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बहन भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आप सबके साथ एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा और एक ऐसा छोटा सा अमल शेयर करने जा रही हूँ जो लाखों लोगों की ज़िंदगियों को बदल चुका है। ये अमल इतना आसान है कि आपको करने में कोई मुश्किल नहीं होगी, लेकिन इसका असर इतना गहरा है कि आप हैरान रह जाएंगे। मेरे अजीज़ों, हम सब अपनी ज़िंदगी में कभी न कभी ऐसी मुश्किलात से गुज़रते हैं जब लगता है कि सारे दरवाज़े बंद हो गए हैं। कभी रिस्क में तंगी आ जाती है, कभी बीमारी हमें थका देती है, कभी घर के रिश्तों में दूरियां बढ़ जाती हैं और कभी ऐसा लगता है कि दुआएं भी सुनी नहीं जा रहीं। ऐसे लम्हात में दिल टूटने लगता है, उम्मीद ख़त्म होने लगती है और आँखों में आंसू आ जाते हैं। लेकिन याद रखिए, अल्लाह ताला हमेशा अपने बंदों के साथ होता है। बस हमें सही तरीक़े से उसकी तरफ रुजू करना होता है। आज मैं जो वजीफ़ा आपके साथ शेयर करूँगी, ये सिर्फ़ 7 दिन का है। जी हाँ, सिर्फ़ 7 दिन। और अगर आपने इसे ये ईमान, यकीन और खुलूस के साथ कर लिया तो इंशाअल्लाह आप अपनी ज़िंदगी में ऐसी खुशियाँ और सुकून देखेंगे जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। प्यारे सुनने वालों, इस अमल की सबसे बड़ी ताकत ये है कि ये सिर्फ़ अल्फाज नहीं बल्कि अल्लाह का कलाम है। नीयत की अहमियत। वजीफ़े का असल राज नीयत में छुपा है। जब आप अल्लाह के सामने बैठकर दुआ करते हैं और वजीफ़ा पढ़ते हैं तो आपका दिल साफ होना चाहिए, नीयत खालिस होनी चाहिए। दिल में कोई शक, कोई रियाकारी या दुनियावी दिखावा नहीं होना चाहिए। सिर्फ ये सोचो कि ए अल्लाह, मैं तेरे सामने झुक रही हूँ, तेरे कलाम को अपना सहारा बना रही हूँ और तुझी से मदद मांग रही हूँ। अगर नीयत खालिस हो तो सबसे मुश्किल रास्ते भी आसान हो जाते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं अपने बंदे के गुमान के मुताबिक हूँ, इसलिए आप जैसा गुमान रखेंगे वैसा ही नतीजा मिलेगा। अगर आप यकीन से ये वजीफ़ा करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको वही मिलेगा जिसकी आप दुआ करेंगे। वजीफ़े का तरीका। अब मैं आपको इस ख़ास वजीफ़े का मुकम्मल तरीका बताने जा रही हूँ। सबसे पहले आपने वज़ू कर लेना है। वज़ू सिर्फ जिस्म को पाक नहीं करता बल्कि रूह को भी ताज़गी बख्शता है। इसके बाद आपने नमाज़ फ़जर अदा करनी है। नमाज वो कुंजी है जो अल्लाह के दरबार के दरवाजे खोल देती है। नमाज के फ़ौरन बाद आपने सुकून से एक जगह बैठ जाना है। कोशिश करें कि मोबाइल, बातचीत और शोरगुल से दूर रहें ताकि आपका दिल और दिमाग मुकम्मल तौर पर अल्लाह की तरफ मुतवज्जा रहे। सबसे पहले 3 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ें। दरूद शरीफ दरअसल दुआ का दरवाज़ा है, इसके बगैर कोई दुआ ऊपर नहीं जाती। फिर आपने 41 मरतबा सूरत मोहम्मद की तिलावत करनी है। ये वो सूरा है जिसकी अपनी एक ख़ास फजीलत है। इसकी बरकत से दिल के बोझ हल्के होते हैं और रास्ते खुलते हैं। आखिर में दोबारा 3 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ें। ये मुकम्मल अमल सिर्फ चंद मिनटों का है, लेकिन इसका असर आपको 7 दिन के अंदर ज़रूर महसूस होगा। करने के दौरान एहतियातें। याद रखिए, वजीफ़ा सिर्फ ज़बान से पढ़ने का नाम नहीं है बल्कि दिल से जुड़ने का नाम है। दौराने वजीफ़ा आपने हंसी मजाक या फजूल बात नहीं करनी। औरतें अगर अय्याम में हों तो ये वजीफ़ा मौखिर कर दें और पाकी के बाद शुरू करें। इस अमल के दौरान सिर्फ अल्लाह पे भरोसा रखें, किसी और पर नहीं। दुआ का वक्त। जब आप वजीफ़ा मुकम्मल कर लें तो उसी वक्त हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ मांगे। ये वो वक्त है जब दिल नरम होता है और अल्लाह का करम करीब होता है। चाहे आप रिस्क में आसानी मांगे, घर में सुकून मांगे, रिश्ते में मोहब्बत मांगे या सेहत और सलामती की दुआ करें, अल्लाह ज़रूर आपकी सुनने वाला है। वजीफ़े की ताकत। ये वजीफ़ा कोई जादू नहीं है, ये अल्लाह के कलाम की ताकत है। प्यारे बहन भाइयों,
جب ہم اللہ کے کلام کو اپنی زندگی میں شامل کرتے ہیں تو یہ ہمارے دلوں کو سکون بخشتا ہے۔ قرآن صرف ایک کتاب نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ رہنمائی ہے۔ اس میں شفا ہے، برکت ہے اور روشنی ہے۔ آج جو وظیفہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے اس کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ یہ دلوں کے بوجھ ہلکے کرتا ہے اور انسان کو اللہ کے قریب لے آتا ہے۔ فضیلت درود شریف۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے اس وظیفے کی ابتدا اور اختتام درود شریف سے کرنے کی تاکید کی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ درود شریف دعا کی قبولیت کا دروازہ ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب بندہ درود شریف پڑھتا ہے تو فرشتے اس پر رحمت بھیجتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس پر اپنی خاص برکت نازل کرتا ہے۔ اسی لیے جب آپ کوئی بھی وظیفہ کرتے ہیں تو شروع اور آخر میں درود شریف ضرور شامل کریں تاکہ آپ کی دعا سیدھے اللہ کے عرش تک پہنچے۔ سورت محمد کی فضیلت۔ اب بات کرتے ہیں سورت محمد کی۔ یہ قرآن کریم کی 47ویں سورت ہے۔ اس سورت کو پڑھنے سے ایمان میں مضبوطی آتی ہے، دل کو روشنی ملتی ہے اور برے خیالات دور ہوتے ہیں۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ سورت محمد کی تلاوت کرنے سے گھر میں سکون اترتا ہے، دشمنوں کے شر سے حفاظت ہوتی ہے اور رزق میں برکت پیدا ہوتی ہے۔ یاد رکھیں، جب آپ روزانہ 41 مرتبہ سورت محمد کی تلاوت کرتے ہیں تو یہ نہ صرف آپ کی زبان پر اللہ کا ذکر قائم کرتا ہے بلکہ آپ کے دل کو بھی نرم کر دیتا ہے، اور نرم دل ہی وہ دل ہے جس کی دعائیں جلد قبول ہوتی ہیں۔ یقین کی طاقت۔ میرے عزیزوں، وظیفہ پڑھنے سے پہلے اور بعد میں سب سے اہم چیز یقین ہے۔ اگر آپ کے دل میں شک ہو کہ شاید یہ کام کرے یا نہ کرے تو اس کے اثرات کم ہو جاتے ہیں، لیکن اگر آپ پورے یقین کے ساتھ پڑھیں کہ میرا رب سن رہا ہے اور میری دعائیں ضرور قبول کرے گا تو انشاءاللہ آپ کی دعائیں جلد پوری ہوں گی۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تم مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے اور اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ دعا کا اثر دل پر۔ جب آپ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد دعا کرتے ہیں تو یہ صرف الفاظ کا تبادلہ نہیں ہوتا، یہ دل اور اللہ کے درمیان ایک تعلق قائم ہوتا ہے۔ جب آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور دل سے ایک صدا نکلتی ہے، اے میرے رب میری مشکل آسان کر دے، تو وہ دعا سیدھے عرش تک پہنچتی ہے۔ اسی لیے ہمیشہ دعا کے وقت دل کو نرم رکھیں، رونا آ جائے تو رکے مت، کیونکہ اللہ کے نزدیک وہ آنکھیں بہت قیمتی ہیں جو اس کے خوف اور محبت میں بہتی ہیں۔ 7 دن کی آزمائش۔ یاد رکھیں یہ وظیفہ صرف 7 دن کا ہے۔ آپ نے مسلسل 7 دن اسے کرنا ہے بغیر ناغہ کے۔ چاہے آپ تھکے ہوئے ہوں، پریشان ہوں یا سفر میں ہوں، کوشش کریں کہ اس وظیفے کو ترک نہ کریں۔ جب آپ اللہ کے لیے اپنے آرام کو قربان کرتے ہیں تو اللہ آپ کو اس کا بہترین صلہ دیتا ہے۔ احتیاطی تدابیر۔ اس وظیفے کو کھیل یا تماشا نہ سمجھیں، یہ صرف اور صرف اللہ کے کلام کی برکت ہے۔ جب بھی پڑھیں وضو کی حالت میں اور مکمل احترام کے ساتھ پڑھیں۔ تلاوت کے وقت قرآن کو ہاتھ لگائیں تو باوضو ہونا ضروری ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اپنی زبان کو گناہوں سے بچائیں، کیونکہ ایک ہی زبان سے اگر گالی بھی نکلے اور قرآن بھی تو اثر کم ہو جاتا ہے۔ سکون قلب۔ جب انسان اللہ کے کلام سے جڑتا ہے تو اس کے دل کو سکون ملتا ہے، چاہے باہر کی دنیا کتنی ہی شور میں ڈوبی ہو، لیکن جب آپ تلاوت کرتے ہیں تو آپ کے اندر ایک عجیب سی ٹھنڈک اترتی ہے۔ یہی سکون اصل کامیابی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جان لو کہ دلوں کا سکون۔ میرے پیارے دوستوں، یہ تھا آج کا خاص وظیفہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو براہ کرم اسے لائک کریں، اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، اور اگر آپ پہلی بار ہمارے چینل پر آئے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز بھی بروقت مل سکیں۔
ہمیشہ یاد رکھیں، دعا مومن کا سب سے بڑا ہتھیار ہے اور اللہ کی رحمت سے بڑھ کر کوئی طاقت نہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی مشکلات آسان فرمائے، آپ کے گھروں میں سکون عطا کرے، رزق میں برکت دے اور آپ کے دلوں کو نور ایمان سے منور کرے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔